یہ ہاتھ صرف اللہ کے سامنے پھیلاؤ, یہ ہاتھ صرف اللہ کے سامنے پھیلاؤ, یہ ہاتھ صرف اللہ کے سامنے پھیلاؤ, یہ جھولی صرف اللہ کے سامنے پھیلاؤ, یہ جھولی صرف اللہ کے سامنے پھیلاؤ, یہ جھولی صرف اللہ کے سامنے پھیلاؤ, جسے لینے کے لیے کسی سے نہیں لینا پڑتا, جسے دیتے ہوئے تکلیف نہیں ہوتی, جو سخی ہے, شہنشاہ ہے, جسے دینے کے بعد اس کے خزانوں میں کمی نہیں ہوتی. لو ان اولکم و آخرکم و انسکم و جنکم و حیکم و میتکم و ربکم و یابسکم و صغیرکم و کبیرکم و ذکرکم و انفاکم. کتنی قسمیں گنا دی میرے نبی نے, تم اول, تم آخر, تم انسان, تم جنات, تم خشک, تم تر, تم زندہ, تم مردہ, تم بوڑھے, تم جوان, تم عورت, تم مرد, تم سب قامو فی سعید واحد. سب کھڑے ہو جاؤ, آدم کی ساری نسل اور جنات کی ساری نسل. جنات ہم سے کروڑوں گنا زیادہ ہیں, یہاں پتہ نہیں کتنے بیٹھے ہوں گے جمعہ کی نماز کے لیے. تو وہ میرا اللہ کہتا سارے اکٹھے ہو جاؤ, سبحان اللہ, سننا ذرا, میرا اللہ کہتا سارے اکٹھے ہو جاؤ. فسألونی, اب اسے مانگو ایک ایک کر کے, ورنہ ساڑھی کروڑ سال بعد بھی واری نہیں آئے. بھائی ہک کے کر کے آؤ, میں سارے جی نہیں سن سکتا, ہک کے گاؤ بھائی, ہک کے گاؤ بھائی. اچھا بھائی چلو دو دو آ جاؤ. اللہ کہتا فسألونی, سارے اکٹھے مانگو, اکٹھے, جنات بھی, انسان بھی, عرب عربی میں, پشتو پٹھان پشتو میں, پنجابی پنجابی میں, سندھی سندھی میں, بروہی بروہی میں, بلوچی بلوچی میں, اردو والا اردو میں, فارسی والا فارسی میں, انگریز انگریزی میں, فرینچ فرینچ میں, افریقہ والے ہاؤسا میں, ہالینڈ والے ڈچ میں, اٹلی والے اٹالین میں, دنیا میں 6010 زبانیں اس لمحے موجود میں بولی جا رہی, اس وقت بولی جا رہی ہیں, اور اس سے پہلے کتنی ہزاروں مٹ گئیں اور آگے کتنی ہزاروں پیدا ہو گئیں. سارے اکٹھے ہو جاؤ. پاکستان میں 60 زبانیں بولی جاتی ہیں. تو میرا اللہ کہتا ہے سارے اپنی زبانوں میں مانگو. کوئی زور سے مانگے کوئی پرواہ نہیں, کوئی آہستہ مانگے کوئی پرواہ نہیں, کوئی دل کی دھڑکنوں میں مانگے, بولے بھی نہیں, مانگ رہا ہے. اور ادھر شور مچا ہوا ہے, سب جنات شور مچا رہے ہیں, اور پنجابی شور مچا رہے ہیں, پٹھان شور مچا رہے ہیں, سندھی شور مچا رہے ہیں, بلوچ شور مچا رہے ہیں, عرب شور مچا رہے ہیں, کالے شور مچا رہے ہیں, گورے, امریکہ والے بول رہے ہیں, آسٹریلیا والے بول رہے ہیں, یورپ والے بول رہے ہیں, ایشیا والے بول رہے ہیں, جنوبی امریکہ بولا, شمالی امریکہ بولا, شمالی افریقہ بولا, جنوبی افریقہ بولا, ناروے والے بولے, سویڈن والے بولے, ہالینڈ والے بولے, پیرس والے بولے, سب شور مچا ہے, اور گونگے اشاروں سے بول رہے ہیں, اشاروں سے بول رہے ہیں, اشاروں سے بول رہے ہیں, ٹھیک ہے, اور اپنے دل کی دھڑکنوں میں, بیمار بوڑھا دل کی دھڑکنوں میں بول رہا ہے. تو میرے رب کی پہلی قدرت, اللہ کہتا ہے تم سب کا اکٹھا سنوں گا, غلطی نہیں کھاؤں گا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. ماں کے دو بچے اکٹھے بولیں, دونوں کی پٹائی کرتے, لو دا جائے, ایک ایک تو بولو, اسی بجیں گے, ایک ایک بولو. اور میرا رب کہتا ہے اکٹھے بولو, سارے بولو, شور مچاؤ, آہستہ بولو, دل میں بولو, دھڑکنوں میں بولو, گونگے اشاروں میں بولو, بیٹھ کر خالی سوچوں میں بولو, تو تیرا رب اتنا بڑا سننے والا ہے. انہ ہو سمیع البصیر, ایسا سننے والا, ایسا دیکھنے والا, ایسا جاننے والا, ایسی قدرت والا, ایسی ہیبت والا, ایسے جلال والا, ایسی جبروت والا, ایسی شان شاہی والا, ایسی طاقت والا. ان القوۃ للہ جمیعا, ان الامر کلہ للہ, ان الحکم الا للہ, للہ الامر من قبل ومن بعد, قل اللہم مالک الملک, تؤتی الملک من تشاء, وتنزع الملک من من تشاء, وتعز من تشاء, وتذل من تشاء, بيدك الخير انك على كل شيء قدير, تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل, وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي, وترزق من تشاء بغير حساب. انني انا الله لا اله الا انا فاعبدني, اني انا الله العزيز الحكيم, الله الذي يبدا الخلق ثم يعيده, الله نور السماوات والارض, الله لا اله الا هو الحي القيوم, لا تاخذه سنه ولا نوم, له ما في السماوات وما في الارض, من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه, يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم, ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء, وسع كرسيه السماوات والارض,
ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. اتنا بڑا شہنشاہ اعظم اکبر اجل اعز اشرف اعلی افضل انور ابہا احسن اجمل اکمل. کتنے الفاظ لاؤں؟ الفاظ تو 29 حرف ہیں، الفاظ کتنے بناؤں؟ میرا رب الفاظ کی گرفت سے آزاد ہے.